بلغ الأولى بقباله كشف الدجى بجماله حسن الجبيء خصاله صلوا عليه وآله. سندھی میڈیا جی تاریخ جو سب کا وڈو ناتیا مقابلو مداح مصطفیٰ تمام جلد اچی رہو ہے سندھ ٹی وی جی اسکرین تے. مٹھے مرسل جی تعریف تو ہر کو گائے تو خوب نبھائے تو, پر کیر ہے جن جو پہ جو انداز ہے, آواز ہے, رنگ ہے, خاص اسلوب ہے. جی اواں جو انداز ہے, آواز بھی نرالو ہے, تو اسی اچھوں پیا آڈیشن لائے سندھ کے ٹن وڈن شہروں میں. 26 اپریل تے پان حیدرآباد میں ملنداسیں سندھی لینگویج اتھارٹی کے ہال میں منجھن جو 12 بجے. 27 اپریل تے اواں کے اچھڑو ہے ایچ ایم خواجہ آڈیٹوریم نواب شاہ میں, ٹائم ہے منجھن جو 12 وگے. 28 اپریل تے اساں کے اواں جو انتظار رہندو ڈالفن بینکٹ سکھر میں منجھن جو 12 بجے. آچر جو ڈی ہوندو اچن نہ وساری.